In relation to schools, I want to stress that schools in New South Wales will remain open. The health advice has not changed. But I'm so excited to start a new school year. We're back at school, there's so much to do. Learn reading and writing, math and science too. Good morning once again. Good morning. We're happy to be back at school. Back at school, oh yeah. Stay away from other people, don't touch your face and wash your hands regularly. We love to work, we love to play, we love to learn every day. मैं हूँ शफक जाफरी और इस वक्त मैं एक स्कूल के बाहर खड़ी हुई हूँ। पार्किंग एरिया आपको पीछे नज़र आ रहा होगा, मेरे लेफ़्ट साइड के ऊपर स्कूल है। और आज जो मैंने इंतज़ाम और जो जिस मुनज़्ज़म तरीके से NSW के स्कूल सिस्टम को इतने प्रॉपर तरीके से देखा है, मुझे बहुत खुशी हुई है। और जिस तरह 5 से 10 मिनट में यकीन कीजिए, क्योंकि सब डिसिप्लिन से अपनी अपनी ड्यूटीज़ को अंजाम दे रहे थे और अपनी अपनी ज़िम्मेदारियों को समझ रहे थे। पेरेंट्स बाहर पार्क में जमा हो रहे थे और एक एक टीचर अपने क्लास के बच्चों को लेकर बड़े तरीके से बाहर आ रहे थे और पेरेंट्स को दूर से वेव कर रहे थे और फिर वो अपने बच्चों को लेके जा रहे थे। अगर इसी तरह हम सिस्टम्स को हर दुनिया के हर कंट्री में, स्पेशली क्योंकि हमारा ताल्लुक़ पाकिस्तान से, हम फॉलो करेंगे तो हम कोरोना वायरस से मुकाबला कर सकेंगे, हम फाइट कर सकेंगे और हम अपने बच्चों को बेहतर निज़ाम तालीम भी दे सकेंगे और उनको हेल्दी लाइफ दे सकेंगे। क्योंकि घर में बैठे बैठे बच्चे अब डिप्रेशन का शिकार हो रहे थे। बच्चों के चेहरे पर बड़ी खुशी थी, वो अपने क्लासमेट्स को देख रहे थे, वो अपने टीचर्स को देख रहे थे। तो अगर कोरोना वायरस से हमें बचना है तो सबसे पहले हमें एहतियात करनी है। स्टे होम, जो आपको पाकिस्तान को इस वक्त यही फार्मूला अपनाना है जो ऑस्ट्रेलिया ने अपनाया और ऑस्ट्रेलिया की आवाम जो है इस क्राइसिस से काफ़ी हद तक बाहर आ गई है। और अभी जो स्कूल के सिस्टम के ज़रिए से हमने देखा कि किस तरह बच्चे स्कूल में खुशी खुशी जा रहे हैं और किस तरीके से मुनज़्ज़म तरीके से कि पेरेंट्स अंदर ना जाएं तो जर्म्स को ट्रांसफ़र करने या वायरस को फैलाने का ज़रिया ही स्टॉप हो जाए। तो आइए मैं आपको थोड़ी सी झलकियाँ और दिखाती हूँ और समझिए कि हमें किस तरह अपनी ज़िंदगी को डिसिप्लिन तरीके से गुजारना है कोरोना वायरस के साथ। But I'm so excited to start a new school year. We're back at school, there's so much to do. Learn reading and writing, math and science too. We're happy to be back at school. Back at school, oh yeah. मैं सबसे पहले तो आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ जो लोग ऑस्ट्रेलिया में बसते हैं और खुसूसियत के साथ NSW में जहाँ हम लोग रहते हैं, शहर सिडनी में। सब लोगों ने इतनी अच्छी तरह अपने फ़र्ज़ को समझा, अपनी ड्यूटीज़ को समझा और कोरोना वायरस को हराने का पूरा इंतज़ाम किया। वेल डन। क्योंकि आज स्कूल्स खुल गए। जिस तरह मैंने आज पेरेंट्स को सुबह के वक्त थोड़ा सा परेशान देखा, थोड़ा सा बेचैनी का शिकार थे, पर वापसी में उतना ही जब हमारे बच्चों के चेहरों पे मुस्कुराहट थी और उनका ये एहसास कि वो अपने पुराने दोस्तों से मिले, उन असातिज़ा से मिले, उन टीचर्स से मिले जो उनके लिए रोल मॉडल होते हैं, तो सोचें उनकी खुशी को देखकर एज अ पेरेंट्स हम कितना खुश हुए और कितना होंगे। अब मैं खुसूसियत के साथ बात उन लोगों से करना चाहती हूँ और उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिन्होंने एज अ मीडिया पर्सन, एज अ जर्नलिस्ट, एज अ सोशल वर्कर मुझ पर, शफक जाफरी पर एतमाद किया और मुझे लातादाद मैसेजेस, फ़ोन कॉल्स आए, फेसबुक के मैसेंजर पर आए और मुझसे मेरी राय पूछी है। तो याद रखिए एज अ मीडिया पर्सन या जब हम पब्लिक में आते हैं, पब्लिक में काम करते हैं, हमारी ज़ाती राय इतनी अहमियत नहीं रखती जितनी हम लोगों से, एक्सपर्ट से और कंसर्न पर्सन से जो डिस्कशन करने के बाद जो राय देते हैं उस राय की जो अहमियत होगी वो मेरी ज़ाती राय की अहमियत नहीं होगी। ज़ाती तौर पर मैं भी एक माँ हूँ और मैं भी बहुत डरी कि मेरी बच्ची जब स्कूल जाएगी और वो कहीं से कोरोना वायरस को लेकर आ गई अपने साथ, तो उसको वो तकलीफ़ जो होगी उसके बाद उससे कैसे हम निपटेंगे, क्या होगा। लेकिन यहाँ पर हम हुकूमती इक़दामात को भी सराहते हैं जो ऑस्ट्रेलिया में हुए और फिर आप सब लोग जिन्होंने मिलकर कोरोना वायरस से फ़ाइट की और हम कामयाब हुए।
ہم کافی حد تک اس خوف سے بھی باہر آ گئے ہیں کہ کرونا وائرس جان لیوا ہے. اب ہمارے پاس کافی انفارمیشن موجود ہے, لیکن یاد رکھیے 2 سال شاید ہمیں کرونا وائرس سے اسی طرح جنگ لڑنا ہوگی. اس کے لیے جس طرح آپ لوگوں نے ابھی تک اتنا اچھا کام کیا ہے, ابھی بھی اسی طرح مل جل کر ہم نے فیس کرنا ہوگا. لیکن نہ صرف یہ کہ تعلیمی میدان میں بچے پیچھے رہ جاتے, جو کہ آن لائن سسٹم کے ذریعے بہت اچھا کور کیا گیا, لیکن جو ذہنی اور نفسیاتی طور پر جو دباؤ ان پر پڑ رہا تھا, جو بیہیویئر چینج آ رہا تھا ان کے اندر, اس سے لڑنا ساری زندگی کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا. اس کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ بچوں کا اسکول جانا بہت ضروری ہے. اور جو میں نے آپ کو جھلکیوں میں دکھایا شروع میں, جس طرح ٹیچرز پراپر طریقے سے بچوں کو لک آفٹر بھی کر رہے ہیں اور پیرنٹس کو اسکول کے احاطے سے دور رکھ رہے ہیں اور باہر پارک میں آ کر یا جہاں جو پارکنگ ایریا ہے وہاں پہ کین ڈراپ کر رہے ہیں, تو بہت اچھے اقدامات ہو رہے ہیں. اور پھر ایز اے پیرنٹس ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں ان کی کیئر کے لیے ہماری گاڑی میں سینیٹائزر ہونا چاہیے, ہمارے بیگ میں سینیٹائزر ہونا چاہیے. اسکول میں سینیٹائز کر کے بچے اپنے ہاتھ آ رہے ہیں تو پھر آپ نے اپنے ہاتھ بھی سینیٹائز کر کے اپنے آپ کو سینیٹائز کر کے ہی جانا ہے اور ان کو لے کر آنا ہے. تو یہ سب آپ کر سکتے ہیں اور آپ کر لیں گے. اب میں بات کرنا چاہوں گی پاکستانیوں سے, ہندوستانیوں سے, بنگلہ دیشیوں سے, جو ایشین کنٹریز ہمارے سراؤنڈنگ, جس کنٹری سے میں تعلق رکھتی ہوں پاکستان سے, وہاں سے. آپ لوگوں کو سوچنا ہوگا ان ملکوں نے کس طریقے سے اس کرونا وائرس کو ہرایا یا اپنے آپ کو تیار کیا. اور ابھی تک جو بہت ساری تھیوریز آ رہی ہیں, کانسپریسی ہے کہ یہ ہے بھی کہ نہیں ہے, تو اتنا سمجھ لیجئے یہ ہے, کرونا وائرس ہے, اس کا وجود ہے. اور کرونا وائرس مہلک سے مہلک ترین شکل اختیار کر سکتا ہے اگر آپ لوگ سیریس نہیں ہوئے, اگر آپ لوگ سنجیدہ نہیں ہوئے. کتنا چینلز پہ دکھا رہے ہیں, کتنا سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب عید گزر گئی, اب عید کو بائے بائے ٹاٹا کیجئے, اب واپس آئیے اپنی نارمل لائف کی طرف اور سمجھیے کہ اگر آپ بھی کم وسائل کے باوجود ہمت سے, حوصلے سے اور سمجھداری سے اس کا مقابلہ کریں گے تو اس کے مقابلے کے لیے صرف ایک حل ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ آپ نے اس کی چین کو بریک کرنا ہے, جیسے ہم نے آسٹریلیا میں کیا. جن ملکوں میں چین بریک کر دی گئی وہاں پہ اگر بعد میں کیسز آئیں گے بھی تو اس سے ہم مقابلہ کر سکتے ہیں. آپ لوگ چین بریک کیجئے, اس لیے کہ آپ لوگوں کو گھر میں بیٹھ کر اس کے مقابلے کے لیے اپنے آپ کو بھی تیار کرنا ہے, اپنے گھر والوں کو بھی سب کی حفاظت کرنی ہے. یہ ہمارے وہ پیار بھرے رشتے ہیں جن کو اگر ہم نے کھو دیا تو ہم پچھتائیں گے. بہتر یہ ہے کہ آپ کرونا سے جنگ کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں, اپنی نالج کو بڑھائیں. اور بہت آسان ہے, کچھ عرصے کے لیے گھر میں قید ہو جائیں, تفریحات کو بند کر دیجئے, گھر میں تفریحات تلاش کریں. بہت سارے ایکٹرز, بہت سارے میں سمجھتی ہوں آرٹسٹ جو ہیں وہ اپنے یوٹیوب چینلز پہ بتا رہے ہیں, آپ بھی کوئی کریٹیو کام کیجئے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. پہچان کی جو بھی مدد آپ کو چاہیے, آپ کو پہچان کا پلیٹ فارم ملے گا آپ کی صلاحیتوں کو ابھارنے کے لیے, آپ کے آئیڈیاز کو پوری دنیا میں عام کرنے کے لیے. ہم اگر پردیس میں آ کر بس بھی گئے اور یہ اب ہمارا دیس ہے, لیکن ہمارا دل آپ کے ساتھ دھڑکتا ہے, ہم چاہتے ہیں آپ کی مدد کرنا, ہم آپ کی مدد کریں گے, لیکن اس وقت جب آپ اپنی مدد آپ کریں گے تو پلیز سوچئے اور یاد رکھیے کرونا ہے. اور اگر آپ سمجھتے نہیں ہے اور اگر ہوا تو آپ اس سے کیسے نمٹیں گے. بس یہی سوچتے ہوئے یہی میرا پیغام ہے آج کا, کہ جس طرح ہم آج خوش ہو رہے ہیں اپنے بچوں کے چہروں پر مسرت دیکھ کر, آپ بھی خوش ہوں گے. جلد بچے واپس اپنے تعلیمی اداروں میں جائیں گے. اس کے لیے مجھے اور آپ کو اپنے بچوں کو تیار کرنا ہے, اور سب سے پہلے ہمیں خود کو تیار کرنا ہے, اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے. انشاءاللہ ہم کرونا سے نجات پائیں گے اور ہم بہت خوشی خوشی اپنے بچوں کے ساتھ اسکول بھی بچے جائیں گے اور ہم اپنا وقت بھی گزاریں گے. بس میرا آج کا یہی پیغام تھا. اپنا بہت خیال رکھیے. آپ کی جان اور آپ کی خوشی ہم سب کو بہت عزیز ہے. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.